معاشة رضي الله عنه روايات هي من تقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لذاته قبل الله کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی بھر کبھی بھی کسی بھی ایک معاملے میں بھی اپنا ذاتی بدلہ کسی سے نہیں چکا ہمیشہ معاف کرنا ہی پسند یہ بزدلی نہیں تھی یہ بلند اخلاق کی ہے اپنے دل کا حصہ جو اپنے نفس کا بڑاپن اپنے نفس کا غرور تکبر جو ہے نا اس کو سب سے زیادہ مارنا ہے تو اپنے حسن اخلاق سے دل بڑا کر کے وہیں پر معاف کرنا کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں مؤمنین کی صفات میں کیا فرمائے والذین اذا ما غضبوا هم یغفرون اور وہ لوگ جب غصے میں غضب میں ریاکشن میں آتے ہیں ادھر وہ لوگ معاف کرنا ہی پسند کرتے ہیں کیا معاملہ معتبری کا نہیں تھا کہ میں کتنا منہ توڑ جواب دے سکتا ہوں آگے والے کو کتنا جھکا سکتا ہوں معاملہ یہ تھا کہ دونوں بھی اس اختلاف میں اس جھگڑے میں اس میٹر میں اللہ کی بندگی کو کون اپنے اندر قائم کر سکتا ہے وہ سچا مومن ہے Yeah.